دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین ودسلات وسلام علیہ خاط امن نبی پاک ویوز محمد منشا السلام علیکم کیسے ہیں جی آج بات کرتے ہیں جو معاملات ہماری جوڈیشری میں خاص طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں وقوع پذیر ہو رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے بیشتر ججز جو ہیں وہ وہاں گویا سف ماتم پچھی ہوئی ہے کہ کچھ شنید یہ ہے رپورٹڈلی کہ حکومت کچھ ججز کو باقی کورٹ سے اسلام ادھائی ہائی کورٹ لانا چاہ رہی ہے اور اسی طرح ظاہر ہے اگر اسٹرینتھ زیادہ ہو جائے گی تو اسلام ادھائی ہائی کورٹ سے کسی اور ہائی کورٹ میں منتقل کرنا ان کا تبادلہ کرنا چاہ رہی ہے اب یہ ویسے تو یعنی کوئی اتنی انہونی بات نہیں ہے کہ بہرحال ال ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے ججز بھی سرونٹ آف سٹیٹ ہیں اس سنس میں کہ وہ گورنمنٹ کے ایکس چیکر سے نیشنل ٹریجری سے تنخواہ لیتے ہیں اور دے are supposed ٹو سرو the پیپل of پاکستان اب ظاہر ہے ان کا جوڈیشری میں ہونے کے ناطے ایک مخصوص لیول یا پریسٹیج ہے باقی ملازمتوں سے کچھ زیادہ معاملات ہیں تو بہرحال یہ یعنی میں تبادلے پر اتنا سیخ پا اور اتنا گویا ماتم کو نہ ہونا یہ بذات خود ایک عجیب بات ہے تو عام طور پر یعنی پہلے ججز منتقل ہوتے رہیں ٹرانسفر ہوتے رہے ہیں ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں اور اب بھی بعض اوقات ہائی کورٹ سے جو شریعت عدالت ہے فیڈرل شریعت کورٹ ہے وہاں پر لوگوں کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے تو کچھ عرصے سے یعنی کافی عرصے سے یہ روایت گویا جو ہے اس پر عمل نہیں ہو رہا تھا تو جس طرح عام طور پر آپ سمجھتے ہیں نا کہ جو ٹینیور سول سرونٹ کا ہوتا ہے وہ عموماً سمجھا جاتا ہے تین سال ایک جگہ اور تین سال کے بعد کیوں ٹرانسفر کیا جاتا ہے اس لیے کہ اس کے ٹینٹیکلس پیدا ہو جاتے ہیں کچھ لائکس اور ڈس لائکس اور ایسا نیٹورک ڈیولپ ہو سکتا ہے کہ پھر وہ اس کی جو ڈیوٹیز ہیں اس کو سر انجام دینے میں اس کی کوالٹی میں فرق آتا ہے وہ کسی کو انڈیو فیور یا انڈیو اس کی مخالفت کر سکتا ہے تو اس حوالے سے یہ عموماً شفل کیے جاتے ہیں تو ظاہر ہے ہائی کورٹ کے ججز بھی بہرحال انسان ہیں اور ان کو بھی یہ مراح جو ہیں وہ لاحق ہو سکتے ہیں تو ان کو اس سے استثناء پرمننٹ صورت میں دینا بھی کوئی اتنا یعنی کوجنٹ دلائل پر مبنی نہیں ہے تو بہرحال وہاں یہ جب فضا میں باتیں آئی ہیں کہ اس طرح ہائی کورٹ ججز کا ٹرانسفر ہونے کا امکان ہے اور اس میں انڈر بات یہ ہے کہ رپورٹڈ یہ جج یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا برتھ رائٹ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یا کسی بھی ہائی کورٹ میں سینئر تھری جج سینئر ترین جج ہے وہ چیف جسٹس بنے بے شک پہلے ایک گینگسٹرز کی طرح ایک مافیا کی طرح ججز کو بھرتی کیا جائے اور ان ججز کو بھی مینج کر کے کچھ کو سپریم کورٹ میں لایا جائے اور مخصوص جو آ, طبقوں کے یا مخصوص آ, جو جوڈیشری کی لابینگ ہے یا مافیاز ہیں ان کے منظور نظر یا ان کے کٹھ پتلی یا ان کے کل پرزے جو ہیں ان کو چیف جسٹس بنایا جائے تاکہ وہی ساکب نثار وہی بندیال وہی کھوسا اور وہی اس طرح کا آ, جو سلسلہ ہے وہ ہائی کورٹس میں بھی جاری رہے اور سپریم کورٹ میں گویا پاکستان ایک عبدی طور پر ایک ان پرپیچویٹی ان, آ, ان مافیاز کے آ, شکنجے میں رہے تو حکومت نے اس مافیا کو اس شکنجے کو توڑنے کا آ, یعنی کسی حد تک آ, پروگرام بنایا ہے آ, ظاہر ہے اسی سلسلے میں ٹوئنٹی سکس امنڈمنٹ بھی کی گئی ہے تو اسلام سپریم کورٹ آف پاکستان میں اور کسی حد تک آ, جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں ہائی کورٹس میں بھی کانسٹیٹیوشنل بینچز بنا کر اس کو اس مافیا کو توڑا گیا ہے تو اب کیونکہ بڑی حد تک جوڈیشری کا جو بلک آف دی برڈن ہے وہ بہرحال ہائی کورٹس میں ہوتا ہے اور بہت زیادہ معاملات جو ہیں وہ ہائی کورٹ کے بہت ایکسٹریم امپورٹینس تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان مافیاز کو توڑا جائے تو لیکن ظاہر ہے مافیا کو تو یہ پسند نہیں ہے نا کہ ان کے سر سو کو توڑ دیا جائے تو اس حوالے سے پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے سات ججز میں اگر آپ زیادہ پریسائز کہیں تو پانچ ججز میں نے اصل میں سات کا نام لکھا ہے لیکن دس خط پانچ کے ہیں انہوں نے ایک خط لکھا ہے اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس یعنی افریدی صاحب کو اور اس طرح باقی ہائی کورٹس یعنی سندھ لاہور اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹسز کو وہ خط لکھا گیا اور اس کی کاپی پریزیڈنٹ آف پاکستان کو بھیجی گئی ہے وجہ اس کی یہ ہے یعنی ان کو اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ آپ ججوں کی ٹرانسفر نہ کریں آپ یعنی ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز کو کہا گیا ہے کہ آپ ایڈوائس نہ مانیں پریزیڈنٹ کو ایڈوائس نہ دیں یعنی یہ جو موو ہے اس کو فریسٹریٹ کریں اس طرح عدلیہ کی آزادی خطرے میں پڑ گئی ہے تو یہ یعنی سارے چیف جسٹسز انکلوڈنگ چیف جسٹس پاکستان کو یہ زور دیا گیا اور ظاہر ہے پریزیڈنٹ کو بھی یہ اب ظاہر ہے پہلے تو یہ بات ہے کہ اس طرح کی خط لکھنا لابین کرنا بذات خود جوڈیشل سپیرٹ کے خلاف ہے اور یہ ججوں کے شایان شان نہیں ہے لیکن بہرحال یہ مس کنڈکٹ جو ہے وہ وہ کر رہے ہیں اور سینہ دوری سے کر رہے ہیں تو ان کا ایک ہی ارگومنٹ ہے کہ عدلیہ کے ذاتی خطرے میں <laughs> یعنی جب بھی جج صاحب کو یہ پوچھیں کہ حضور کچھ کچھ شرم کرو وہ کہتے ہیں کہ عدلیہ کے ذاتی خطرے میں دیکھیں ویسے تو بہرحال الٹیمیٹلی جو اربٹر ہے جو یعنی انسان کا اپنا ضمیر ہے وہی وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے اگر کسی کی ذاتی انٹیگریٹی ہے تو وہ کسی نظام میں بھی بڑی حد تک ایک خاص یعنی پرنسپلز اف جسٹسز کے تحت وہ اپنے آپ کو کنڈکٹ کر سکتا ہے لیکن ظاہر ہے یہ انٹیگریٹی کے امتحانات ہوتے ہیں اور ہر ایک اس میں پاس نہیں ہوتا اور ہر لمحے ہوتے ہیں اور اس قسم کی جو انتہائی طاقتور اور حساس قسم کی تعیناتیاں ہی ہیں ان میں تو بہرحال ہر وقت جو ہے وہ ٹمپٹیشنز بھی ہوتی ہے لالچ بھی ہوتا ہے پریشر بھی ہوتا ہے کہیں یعنی اور بھی معاملات ہوتے ہیں محبت کے بھی معاملات ہوتے ہیں کرشز بھی ہوتے ہیں تو بہرحال یہ ان کا مین کلیم ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جسٹیفائیڈ ہے یا نہیں ہے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ حالات پیدا کیوں ہی ہوئے ہیں پیدا اس لیے ہوئے ہیں آپ سامنے ہیں آپ کے کہ پچھلے تقریباً چار پانچ سال سے اس طرح جوڈیشری نے اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا ہے کہ گویا باندی بن گئی ہے ایک خاص گروپ کی یہاں تک کہ ایک ہی چیمبر سے تین تین ججز بنے ہیں ہائی کورٹس میں بھی پہنچے ہیں ایون سپریم کورٹ میں سائملٹینیسلی امیجن کریں کہ یعنی ایک چیمبر اتنا سونے کا بنا ہوا ہے کہ وہاں سے ہی جج پھوٹتے ہیں تو بہرحال یہ ہے کہ ایک گینگ کی طرح یعنی ان کو بندر بانٹ کی جاتی ہے کہ کوئی لاہوری گروپ ہے کوئی فلان گروپ ہے کوئی یہ گروپ ہے اس میں وکلا کی سیاست اس میں عدلیہ کی سیاست اپنے چیمبرز کو پروموٹ کرنا اپنے یہاں تک کہ براہ برا، راست رشتے داروں کو کسی کا داماد ہے کسی کا بیٹا ہے کسی کی بہو ہے یعنی اس انداز سے بھی ڈیل کرتے ہیں تو یعنی جب آ، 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 یہ ہم دیکھتے ہیں کہ میں چار پوائنٹ صرف ہائی لائٹ کروں گا کہ جس سے شریف کی آزادی خطرے میں ہے نہ کہ ٹرانسفر سے خطرے میں ہے سب سے پہلے تو یعنی ایک پریمبل کے طور پر کہ جب یہ بات تیہ ہے کہ سارے جج ہیں تو پھر اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک مخصوص جج چیف جسٹس بنے یا سندھ ہائی کورٹ سے آ کر ایک بنے یا سندھ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جا کر بنے اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی کچھ ویسٹڈ انٹریسٹ تھے نا یعنی اگر حکومت پر یہ الزام ہے کہ اگر وہ تعیناتی اس طرح یا ٹرانسفر کرتی ہے تو گویا وہ انفلوئنس کر رہی ہے تو پھر ججز پر بھی یہ اعتراض بنتا ہے کہ وہ کون سے جج ہیں جن کو ڈینٹ ہے کہ وہ اگر چیف جسٹس بنے تو ظاہر ہے پھر عدل نہیں ہوتا اور نہ بنے تو عدل ہوتا ہے یہ ہوا برسہ تو بہرحال اس میں چار کوجنٹ ریزنز میں آپ سے بتاتا ہوں کہ آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ججز کا یعنی یہ جو پانچ ججز ہیں جسٹ ان کا نام لے لیتے ہیں کہ محسن اختر کیانی ہے طارق محمود جہانگیری ہیں بابر ستار ہیں اجاز اصح خان اور سمن رفت امتیاز یہ ہیں اگرچہ اس پر دس خط خط پر جو ہیں میاں گل حسین اورنگزیب اور ارباب اور محمد ظاہر کے بھی ہیں طاہر کے بھی ہیں یعنی ان آخری دو کے دستخط نہیں ہیں نام ان کے ہیں یعنی جسٹس گل حسن اورنگ زیب اور ارباب محمد طائر کے دستخط نہیں ہیں نام ان کے ہیں یعنی ٹوٹل نام ستھات ہیں اور دستخط پانچ کے ہیں جن کا میں پہلے میں نے پہلے نام لیا تو بہرحال ان کا یہ کلیم کس طرح عدلیہ خطرے میں ہے اس بنیاد پر ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے جو اب میں آپ کو چار وجوہات بتاتا ہوں اصل وہ وجوہات ہیں جس سے عدل عدلیہ کے آزادی خطرے میں نمبر ایک اگر یہاں پر یہ سینیرٹی اتنی مقدس ہے کہ یعنی آٹومیٹک سینئر موسٹ چیف جسٹ سینئر موسٹ جسٹس آف ہائی کورٹ وی رائٹ رکھتا ہے ان نیبل رائٹ انوائلیبل رائٹ کہ اسے چیف جسٹس بنایا جائے اس ہائی کورٹ کا کسی دوسرے ہائی کورٹ سے اسی لیول کا یا اس سے بڑھ کر سینئر جج لانے سے یہ بڑھ ہوتی ہے تو پھر یہ بھی بات طے ہونی چاہیے کہ جب ان کو ہائی کورٹ کا جج بنایا گیا ہے تو کونسی سی سینئرٹی ان کے پاس تھی اس وقت تو پھر اگر اسی پرنسپل کو ایکسٹینڈ بیک کریں تو اس کا مطلب ہے جو سینئر ترین اس ہائی کورٹ کا وکیل ہوگا اس کو پھر جج بنایا جائے اگر سینئرٹی یہاں مقدس ہے تو وہاں بھی ہونی چاہیے جی اگر آپ نے کوئی اور ایسا کریٹریا سالڈ یا تو فارمولیٹ کریں کہ اتنے اس وکیل نے جو ہے وہ فیصلے اتنے کیس لڑے ہوں اتنے ون کیے ہوں اور اس کیس میں اگر وہ فنانشل میٹر ہے تو اتنے کوانڈم کا ہو اگر وہ کریمنل کیس ہے تو انہوں نے اس یعنی تین سو دو کا کیس تھا اس میں کیا ڈیفنس کی طرف سے انہوں نے جیتا یا پروسیوشن کی طرف سے جیتا یعنی یہ ساری چیزیں ان کو باقاعدہ ایک فارمولا بنایا جائے کہ اتنا ویلٹیج ہے اس کا اتنے مارکس ہیں اس کے اتنے اس کے مارکس ہیں اور پلس نمبر آف ایئرز جو ایکٹیو پریکٹس کے ہیں اس کو بھی مارکس دیا جائیں تو پھر تو وہ بھی اسی طرح آٹومیٹک بننا چاہیے تاکہ اس میں کچھ ٹھگوں کا گرو کوئی مافیا کوئی حکومت کا یا آ, کسی جنرلز کا یا کسی ہائی کورٹ کے یا سپریم کورٹ کے ججز کا یا وکلاء کے سیاستدانوں کا اس میں کوئی ہاتھ نہ ہو نہ ہی کوئی پیسہ چلے پھر ظاہر ہے جب پچھلے پچیس تیس چالیس سال کا اس کی پریکٹس دیکھیں گے وکیل کی تو ہر یعنی جو وکیل ہے اس کی باقاعدہ ایک پروفائل تشکیل دی جائے جس میں ان سب فیکٹرز کو سامنے رکھا جائے اور ڈیو ویٹیج دیا جائے اس میں جو بھی ہائیسٹ نمبر پر ہوگا اس کو آٹومیٹک جج بنا دیا جائے جو ہی ویکینسی کھا لی ہو پھر یہ ٹوپی درامن کرنے کی کیا ضرورت ہے جی ایک ہم وہاں سے لے لیتے ہیں ایک فلان چیمبر سے لے لیتے ہیں ایک چیف جسٹس کا رشتہ دار لے دیتے ہیں دو سینئر باقی ججز کے رشتہ دار لیتے ہیں ایک ہم جو ہائی کورٹ بار یا سپریم کورٹ بار یا پاکستان بار کونسل کا ایکٹیو جو سیاستدان وکیل ہے اس سے پوچھ لیتے ہیں تو یہ بات بھی پھر غلط ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ نے بنیاد رکھی وہی فیورٹیزم پر رکھی ہے وہی فراڈ پر یعنی معافیاز پر رکھی ہے وہ یعنی ڈیو فیور یا جو ڈیو ڈسفیور ہے یہ دینے کے لیے رکھی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر جب بنیاد آپ نے غلط رکھی ہے تو پھر بلڈنگ کا تو کوئی گارنٹی نہیں ہے نا کہ وہ مضبوط رہے یا سیدھی رہے تو بہرحال یہ ایک بڑی عام بات ہے اور یہ کوئی ناممکن نہیں آج کل ڈیجیٹل دور ہے تو ہر وکیل جو ہی پریکٹس میں آتا ہے ہائی کورٹ کی تو اس کا پروفائل ہونا چاہیے ایسا سیکریٹریٹ جب ہائی کورٹ کا موجود ہے تو اس میں ایک برانچ یہ بھی کھول دیں اور اس میں آٹومیٹک نمبر لگتے جائیں کہ اتنے اس نے کیس لیے اتنے جیتے اتنے ہارے اتنے جب ہائر کورٹ میں سے گئے تو اتنے ریورس ہوئے تو یہ سارا ڈیٹا ہونا چاہیے اس میں پھر جو زیادہ نمبر لے گا اس کو جج بنایا جائے یہ فول پروف ہوگا اس طرح کسی کو کوئی نہ فیور دی جا سکے گی نہ کسی کی مخالفت کی جا سکے گی اب سیکنڈ جو پوائنٹ ہے جس سے عدل خطرے میں رہتا ہے اور ان کوئی کا عدل صرف جج کی ٹرانسفر سے مشروط ہے تو وہ یہ ہے کہ جب پھر یہی ہائی کورٹ کے ججز سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو پھر کیوں جو سینئر موسٹ ہے اس کو ایلیویٹ آٹومیٹک کیوں نہیں کیا جاتا کیوں دوسروں کو لگایا جاتا ہے وہ کہی ہے ہیں جیسے وہ جسٹس وقار سیڑھ سے مرحوم اللہ ان کو گری کی رحمت کرے وہ سینئر موسٹ تھے چیف جسٹسز میں ان کو نہیں بنایا گیا اس طرح سندھ ہائی کورٹ کے اسی طرح ریسنٹلی ریٹائرڈ جج تھے یعنی کئی ایسے لوگ ہیں جو کسی گینگ سے یا مافیا سے تعلق نہیں رکھتے تھے کسی فلان گروپ سے تعلق نہیں رکھتے تھے جو اس وقت ان پاور تھا تو ان کو بلیک آؤٹ کر دیا گیا ان کو یا دوسری طرح اس کو یعنی ویسے ایکس کر دیا گیا یعنی ان پر کلاڑا چلا دیا گیا جیسے شوکت عزیز صدیقی تھے اور کسی جنرلز کے کہنے پر ان کی پسند پسند پر تو اس لیے پھر اس کو بھی ریورس کرنا چاہیے کہ یہ جو بالف شوکت عزیز صدیقی کی جگہ وہ دوسرا وہ بوری نما چیز جو ہے وہ چیف جسٹس بنا تھا تو پھر اس کو بھی یہ پوچھنا چاہیے بھائی حضرت آپ کس طرح بن گئے اور اس طرح ہائی ہر ہائی کورٹ میں موجود ہے معاملہ تو اس لیے اگر وہاں پر سینئر موسٹ کی پابندی نہیں ہے تو چیف جسٹس پر پابندی کون سا الہامی حکم ہے تو اسی طرح نمبر تین کہ یہ جو حکومت سے مراحت لی جاتی ہیں بہت زیادہ اور بڑی حد تک آربیٹری جیسے پلاٹس ہیں جی تو یہ پلاٹس کیوں لیے جاتے ہیں آخر ان کو کیا ایسا ان کو سرخاب کے پر لگے ہیں ان وکیلوں کو جن کو جج بنایا جاتا ہے کہ ان کو کمپیوٹر کی بھی پوچھ کے کارنر والے پلاٹ ل... نکالتا ہے آپ کو یاد ہو جائے گا نا کہ ایک ہی جج کے بعد کا دو دو پلاٹ نکلتے ہیں اور وہ کیونکہ چیف جسٹس بننے والا ہوتا ہے یا چیف جسٹس ہوتا ہے تو اسی طرح آپ یہ تو سوشل میڈیا پر کس جج کو پلاٹیا کہا جاتا ہے ہاں جی جس کا میں نے نام پہلے لیا ہے تو کینی صاحب کے متعلق کہا جاتا ہے نا کہ یہ پلاٹیا ہے یعنی جن جن کو پلاٹ لینے کا شوق ہے عدل خطرے میں نہیں پڑتا عدل کی ازادی خطرے میں نہیں پڑتی لیکن جج کا ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں تبادلہ کرنے سے عدل کی ازادی جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتی ہے تو ان کو یہ بھی پوچھنا چاہیے اسی طرح کچھ لوگ ہیں کہ جو اسٹے آرڈر پر ہائی کورٹ کے ججز ہیں جیسے جہانگیری صاحب ہیں ان کے خلاف جلی ڈگری کا کیس اور سندھ ہائی کورٹ نے سٹیٹ دیکھ دیا بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ہاں جی کیونکہ ایک دفعہ بن گئے ہیں اب بے شک جلی ہوں تو کیا ہے جلی ڈگری بھی ڈگری تو ہوتی ہے وہ جس طرح وہ بلوستان کے چیف جسٹس وہ اسلم رئیسانی فرماتے تھے کہ بھائی ڈگری جلی لی ہو تب بھی ڈگری تو ہے تو پھر جلی لی ڈگری کا الزام ہو اس کو اس کو کلیئر جب تک نہ کیا جائے تو پھر اس پر بھی میں اسٹے آرڈر پر تو عدل خطرے میں ہی رہے گا نا عدل کی آزادی اس طرح کچھ لوگ ہیں جن کے پاس بیرون ملک کی شہریت یا پرمنٹ ریزیڈنسی ہے جیسے بابستار کے متعلق کہ اس طرح بھی عدل خطرے میں پڑتا ہے جی جس میں بالفذ کسی دوسرے ملک کی باقاعدہ اس کے پاس سکونت ہے اور تصدیق یافتہ ہے وہ انکار بھی نہیں کرتا یا اس کی شہریت ہے یا سپوز اگر ایک کی نہیں بھی تو اس کی سپاؤز کی اس کے بیٹوں بیٹیوں اولاد کی شہریت ہے بیرون ملک تو اس کا مطلب صاف ظاہر ہے یہ کوئی اس راکٹ سائنس تو نہیں ہے کہ جو ہی وہ ریٹائر ہوگا اپنا مال مطا لے گا وہاں پر شفٹ ہو جائے گا اور جب پرمنٹ ریزیڈنسی ہے تو وہ تو چند سال کی بات ہے وہ سٹیزن بھی ہو جائے گا تو پرمنٹ ریزیڈنسی اور سٹیزن شپ میں تو بہت معمولی سا ایک ووٹ دینے کا ہی تو فرق ہے جی باقی کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے تو اس لیے پھر پرمنٹ ریزیڈنس لینے سے اگر عدل عزاد رہتا ہے تو پھر تبادلے سے بھی اس کو کوئی ڈینٹ نہیں پڑنا چاہیے جی تو یہ پلاٹ پلاٹ یا باقی فیور حکومت سے لینا یا جلدی ڈگری پر جج بننا اور رہنا اور اس کو اسٹارڈر کے ذریعے ظاہر تاقعمت اس کو طول دینا یا بیرون ملک کی شریعت یا پرماننٹ ریزیڈنسی لینے کے باوجود وائٹل پوسٹوں پر موجود رہنا یہ عدل کی ازادی اس سے خطرے میں پڑتی ہے تبادلے سے خطرے میں نہیں پڑتی اب چوتھا پوائنٹ وہی اس میں آ گیا کہ وہ فارن سیڈیزنشپ شپ یا ریزیڈنسی والا تو اور بھی بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں لیکن ان ججز کو چاہیے تھا کہ اگر خط لکھنے کا شوقین ہے تو ان چار پوائنٹس میں کسی پر بھی لکھ لیتے اس وقت تو کہتے ہیں نائن جی ہمارے خلاف مہم جاری ہے تو اب تمہاری مہم نہیں ہے عدل کے خلاف جاری کہ تم خط لکھ میں خط پر لکھنے کے لیے یعنی یہ لابین کے لیے بھرتی کیا گیا تھا ہاں جی اب آپ نے عدل کرنا ہے سندھ میں جا کے کریں یا اسلام آباد جا اسلام آباد میں جا کے کریں کیا یہ کوئی یعنی ڈیوائن اتھارٹی ہے تمہارے پاس کہ اسلام آباد والے اسلام آباد میں ہی رہنا چاہتے ہیں اور سندھ والے سندھ میں ہی رہنا چاہتے ہیں یا پنجاب والے لاہور ہی رہنا چاہتے ہیں تو اس لیے یہ ایک بڑی مذکہ خیز صورت حال ہے کہ پھر اچھا یہ کہتے ہیں کہ چھبیسویں ترمیم میں یہ اختیار نہیں دیا گیا ٹرانسفر کا تو وہاں پر یہ اختیار لیا بھی نہیں گیا <laughs> تو وہاں پر ایسا کوئی قدغند بھی, بھی نہیں لگائے گی کہ ایک جج کو ہائی کورٹ سے ایک سے دوسرے منتقل یا ٹرانسفر یا تبادلہ اس کا نہیں کیا جائے گا تو بہرحال اب دیکھتے ہیں اس سلسلے میں ہی پھر اٹارنی جنرل وزیر قانون نے چیف جسر پاکستان سے ملاقات بھی کی ہے تو دیکھتے ہیں آئندہ کیا ہے اگر حکومت کو چاہیے کہ اگر بالفت فردر بھی کوئی امینڈمنٹ کرنی پڑے تاکہ ان کی تشفی ہو جائے اور مزے کی بات یہ ہے کہ امینڈمنٹ کر بھی دیں تو پھر بھی منصور شاہ جیسے ملنگوں کی تشفی تو پھر بھی نہیں ہوتی وہ کہتے ہیں پھر بھی ہم چاہیں تو آج جائیں ہم چاہیں تو نہ جائیں کمیٹی میں اگر ہم نہیں گئے تو پھر کمیٹی مفلوج رہنی چاہیے یعنی پورا نظام میں عدل گویا ان کی مرضی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ امینڈمنٹ غلط ہے یعنی جو ان کے مفاد میں ہو وہ ٹھیک ہے جو مفاد میں نہ ہو ذاتی مفاد میں نہ ہو قوم کا مفاد کی بات نہیں ہے تو انہوں نے جس طرح یہ ایک طرفہ ٹریفک یہ قذاب بنی گالا کو پروموٹ کرنے کے لیے جس طرح یہ سارے حضرات اپنے ضمیر کو ننگا کر کے انہوں نے چراہے میں رکھا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ اب ابدی طور پر تو پاکستان کو ان یعنی مافیاز کے چنگل میں نہیں رکھا جا سکتا نا تو ان کا وہ جو ایک نیٹورک ہے اس کو توڑنا ضروری تھا اور بڑی حد تک حکومت نے ایک اس کا لیول توڑا ہے اب یہ مزید توڑنے کی ضرورت ہے تو بہرحال جتنے بھی نظام کو ریفائن کیا جائے الٹیمیٹلی بندے کا ضمیر ہی ہے جو اس کو یعنی رہ راست پر رکھ سکتا ہے اس کا اعتقاد ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے آخرت کا کنسیپٹ ہے اگر یہ کمزور ہیں تو قوانین جتنے بھی بنا لیں جتنی بھی تدابیر لے لیں وہ لازمی طور پر کوئی فروٹ فل نہیں ہوتی باہر بات بڑی لمبی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے پاکستان زندہ باد خدا حافظ